تو ایسے ہی بعض لوگوں کی توحید اتنی پاورفل ہوتی ہے کہ یا علی مدد، یا غوث آدم مدد، یا عباس مدد، یا حسین مدد، یا حسن مدد، یا فاطمہ المدد، یا رسول اللہ مدد، یا غوث اعظم مدد، صبح و شام اللہ کے علاوہ بیسیوں سے مدد مانگتے ہیں، لیکن کہتے ہیں ہم صرف ایک خدا کو مانتے ہیں، مشرک نہیں ہیں. یار یہ تو عیسائی نسبتاً اچھے نکلے جو صرف ایک شرک کرتے ہیں کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، وہ صرف حضرت عیسیٰ سے مدد مانگتے ہیں، اس کے علاوہ نہ قبروں سے، کسی سے بھی نہیں. ان کو ہم کہہ رہے ہیں کہ مشرک ہیں، کافر ہیں، اور ادھر درجنوں کو خدا بنا لیا آپ نے، اور آپ کہہ رہے ہو کہ ہم تو صرف ایک خدا کو ماننے والے ہیں. تو اللہ کہے گا کہ اس تکلف کی ضرورت، بولو، یہ تکلف ہے خام خدا. ایک خدا کا مطلب ایک خدا، معبود، عبادت کے لائق. گیون راتس مز رز مول سگریٹ چون ٹینٹس نبر کن دپان یہ مین گلشن، یہ مین فاطمہ، یہ مین جمیلہ گیون تمبک نار لڑکی تماش وچان، یہ ٹھس دن، یہ ڈسکو کر مول جزیر نلچ رٹت اسس من دپان یہ مین جمیل گیون وچ صدر کیا صدر صدر چھس یہ راتس گیون ام سی صدر واجنہ کور ون دعائی قنوت یار دعائی قنوت یار دپان دعائی قنوت کھکر پہم دعائی قنوت یت قومس کھکر ماض رات یت قومس سہل تو آسان ماض رات یت قومس سہل تو دعائی قنوت کورین یاد کی فاروق اعظم اگر آسے ہے ساری پڑھو رضی اللہ تعالی فتح القدیر کے حوالے لکھن امام شوقانی ساری پڑھو رحمت اللہ.